बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, शुक्रिया आपने मुझे अपनी गुजारिशात पेश करने का मौका दिया। जैसा कि तमाम मुअज़्ज़िज़ अरकान के इल्म में है, पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के इस मुश्तरका इजलास का फैसला मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और भारत के जारहाना इक़दामात के हवाले से किया गया है। ये हकीकत अब पूरी दुनिया पर वाज़ेह हो चुकी है कि 7 लाख भारतीय फ़ौज के मज़ालुम के बावजूद मकबूजा कश्मीर के अवाम के जज्बा हुर्रियत को कुचला नहीं जा सका। जुल्म के हर वार के साथ भारतीय तसल्लुत से आज़ादी का अज़्म पुख्ता हो रहा है। 7 दहाइयों से कश्मीरियों को ग़ुलाम बनाए रखने के तमाम हरबों के बावजूद अपने हकूक़ के लिए सर धड़ की बाजी लगाने वाले सरफरोशों का काफ़िला अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रहा है। आज़ादी के कारवां की बागें अब कश्मीरियों की नौजवान नस्ल ने संभाल ली हैं। बुरहान वानी की शहादत कश्मीरियों की तहरीक को एक फैसला कुन मोड़ तक ले आई है। मासूम लोगों के सीने छलनी करने, उनके चेहरे मस्क करने और उन्हें अंधा करने से इस तहरीक का रास्ता नहीं रोका जा सकता। ये हकीकत दीवार पर लिखी नजर आ रही है कि भारत कश्मीरियों को उस हक से महरूम नहीं रख सकता जिसका वादा उसने सारी दुनिया से कर रखा है और जिसकी ज़मानत पूरी आलमी बरादरी ने दे रखी है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें आज भी सलामती कौंसिल के एजेंडे पर मौजूद हैं। कश्मीरियों के लहू ने उन करारदादों को फिर से ताज़ा कर दिया है। आलमी बरादरी को सोचना होगा कि 7 दहाइयों तक इन करारदादों को नज़रअंदाज करने के क्या नताइज निकले हैं। कश्मीर मुसलसल आतिफ़शां की तरह सुलग रहा है। अमन और सलामती की दावेदार आलमी क़ुव्वतों पर लाज़िम है कि इन करारदादों को अमली जामा पहनाने का बिला ताख़ीर एहतमाम करे ताकि अक़वाम मुत्तहिदा आलमी अमन के मुहाफ़िज़ इदारे के तौर पर अपनी साख बरकरार रख सके। जनाब स्पीकर, अहले कश्मीर के साथ पाकिस्तान के तारीख़ी, जोग्राफियाई, मजहबी, तहज़ीबी, सकाफ़ती और मुआशी रिश्तों की तारीख़ बहुत पुरानी है। पाकिस्तान ने उनके हक़ इस्तिसवाबराई के लिए हर मुमकिन अखलाकी, सियासी और सफारती हमायत का अहद कर रखा है। हमने माजी में भी अपना ये अहद निभाया, आज भी इस अहद की पासदारी कर रहे हैं और आइंदा भी अपना ये अहद निभाएंगे। हमारे लिए महज मजलूम कश्मीरियों की हमायत ही हकीकत नहीं, इंसानी हकूक़ की संगीन पामाली, आलमी इदारों की तौहीन और अमन आलम को दरपेश ख़तरात का मामला भी है। अगर अक़वाम मुत्तहिदा के फ़ैसलों को पाँव तले रोंदने, आलमी राय आमा को ठुकराने और ताकत के ज़ोर पर इंसानों को ग़ुलाम बनाने की रवायत चल निकली तो अपने आप को महज़्ज़ब कहलाने वाली दुनिया हज़ारों साल पीछे चली जाएगी और तहज़ीब का सारा सफ़र बर्बाद होकर रह जाएगा। जनाब स्पीकर, कश्मीर के बहादुर फर्जंद बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी के खून से रोशन होने वाली शमा आज़ादी ने भारत को एक बार पैगाम दिया है कि वो ताकत की बजाय इस मामले को दुनिया से किए गए वादों के हवाले से देखे। भारत के रहनुमा कई सालों तक दुनिया को यकीन दिलाते रहे कि वो हर हाल में करारदादों पर अमल करेंगे और कश्मीरियों को अपनी राय के इजहार का मौका देंगे। अब इस अहद को भुला दिया गया है। कश्मीर को भारत का हिस्सा करार देकर अक़वाम मुत्तहिदा ही नहीं, पूरी आलमी बरादरी का मजाक उड़ाया जा रहा है। हमने हर मुमकिन कोशिश की कि भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर आए, बार बार बातचीत की ख्वाहिश का इजहार किया, लेकिन भारत के रवैये ने हमारी इन कोशिशों को आगे नहीं बढ़ने दिया।
بار بار بات چیت کا سلسلہ ٹوٹتا رہا، بار بار مذاکرات کی راہ میں رکاوٹیں ڈالی جاتی رہیں اور بار بار پرامن حل کی حوصلہ شکنی کی جاتی رہی۔ یہی وجہ ہے جناب اسپیکر کہ آج نہ صرف جنوبی ایشیا کا امن خطرے سے دوچار ہے بلکہ دنیا بھی اس معاملے کی تپش محسوس کرنے لگی ہے۔ جناب اسپیکر، ہماری حکومت نے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے مؤثر کوششوں کو ہمیشہ اپنی اہم ترجیح رکھا۔ موجودہ دور حکومت میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے 3 بار خطاب کے دوران میں نے مسئلہ کشمیر کے حل کی طرف خصوصی توجہ دلائی۔ 21 ستمبر کو اپنی حالیہ تقریر کے دوران میں نے کہا کہ مسلسل کشیدگی اور تصادم کی فضا جنوبی ایشیا کا مقدر نہیں بننی چاہیے۔ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا، پاکستان اور بھارت کے درمیان نہ پائیدار امن قائم ہو سکتا ہے، نہ تعلقات معمول پر آ سکتے ہیں۔ میں نے عالمی برادری کو بتایا کہ کشمیریوں کی ایک نئی نسل بھارتی تسلط سے نجات کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ برہان وانی کشمیری انتفاضہ کی علامت بن کر ابھرا ہے۔ میں نے مزید کہا کہ آزادی کی مقبول اور پرامن تحریک کے پاس اپنے مقصد پر کامل ایمان اور اپنے موقف کی صداقت کا اسلحہ ہے۔ ان کے دلوں میں آزادی کی تڑپ ہے۔ اس تحریک کو بھارتی فوجوں کی ظالمانہ کارروائیوں سے روکا نہیں جا سکتا۔ جناب اسپیکر، میں نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے تقریر کے دوران 4 مطالبات کیے۔ پہلا مطالبہ یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں نہتے شہریوں پر بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی آزادانہ تحقیقات کا اہتمام کیا جائے۔ بھارتی جیلوں سے کشمیری سیاسی قیدیوں کی رہائی، کرفیو کے خاتمے، زخمیوں کی طبی امداد، اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی آزادی اور کشمیری رہنماؤں پر عائد بیرونی سفر کی پابندیاں اٹھانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ تیسرا، سلامتی کونسل نے اپنی قراردادوں کے ذریعے کشمیریوں سے آزادانہ استصواب رائے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ کشمیری 70 سال سے یہ وعدہ پورا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں۔ جنرل اسمبلی یہ وعدہ وفا کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ اور چوتھا کہ جموں و کشمیر سے بھارتی مسلح افواج کے انخلاء کے لیے اقدامات کیے جائیں اور استصواب رائے کے لیے ضروری مشاورت کا عمل شروع کیا جائے۔ جناب اسپیکر، گزشتہ 3 ماہ کے دوران حکومت نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے نہایت اہم اقدامات کیے ہیں۔ میں نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے رابطہ کر کے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کی طرف توجہ دلائی۔ سیکرٹری جنرل نے انسانی جانوں کے ضیاع کی مذمت کی اور کشمیر سمیت تمام معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر زور دیا۔ دفتر خارجہ نے سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک کے سفیروں کو خصوصی بریفنگ دی۔ بیرون ملک تمام پاکستانی سفیروں کو میزبان حکومتوں سے فوری رابطے کے لیے ہدایات جاری کر دی گئیں۔ کشمیری عوام سے یکجہتی کے لیے حکومت کی اپیل پر پوری پاکستانی قوم نے 20 جولائی کو یوم سیاہ منایا۔ دفتر خارجہ نے یورپی یونین کے سفیر اور OIC کے رابطہ گروپ کے ارکان کو خصوصی بریفنگ دی۔ ایسی بریفنگز افریقی یونین اور مشرق وسطیٰ کے ممالک کو بھی دی گئیں۔ انسانی حقوق کے عالمی اداروں کو بھی خطوط لکھے گئے۔ میں نے خود اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انسانی حقوق کے لیے اقوام متحدہ کے کمیشن کے سربراہ کو خطوط کے ذریعے کشمیریوں پر مظالم کی طرف توجہ دلائی۔ میں نے سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک چین، فرانس، روس، برطانیہ اور امریکہ کے سربراہان حکومت اور ریاست کو بھی خطوط لکھے اور ان کی توجہ کشمیر کی صورتحال کی طرف دلائی۔ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران میں نے متعدد عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کیں اور انہیں مسئلہ کشمیر کے پس منظر اور موجودہ حالت سے آگاہ کیا۔ جناب اسپیکر، حکومت معاملے کی نوعیت اور سنگینی سے پوری طرح آگاہ ہے اور سفارتی محاذ پر پوری سرگرمی کے ساتھ کام کر رہی ہے۔
لیکن بھارت نے کشمیر میں اپنے مظالم سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان پر الزام تراشی کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ اڑی کا واقعہ عین اس وقت پیش آیا جب میں جنرل اسمبلی سے خطاب کے لیے نیو یارک کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ معاملے کی تفصیلات سامنے آنے اور کسی بھی طرح کی ابتدائی تحقیق کے بغیر، یہ بہت ضروری ہے جناب اسپیکر جاننا کہ کسی بھی ابتدائی تحقیق کے بغیر چند گھنٹوں کے اندر بلکہ 6 گھنٹوں کے اندر بھارت نے اس واقعے کی ذمہ داری پاکستان پر ڈال دی۔ اس واقعے کی ٹائمنگ اور پھر فوری طور پر پاکستان کو اس کا ذمہ دار قرار دینے سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اصل عزائم کیا تھے۔ پاکستان نے کھلے دل سے کہا کہ واقعے کی غیر جانبدارانہ بین الاقوامی تحقیقات کرائی جائے، لیکن کسی ثبوت کے بغیر وہی راگ الاپا جاتا رہا۔ پھر عالمی اخلاقیات کو نظر انداز کرتے ہوئے دھمکیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ 28 ستمبر کو بھارت نے جنگ بندی معاہدہ توڑتے ہوئے لائن آف کنٹرول سے شدید گولہ باری کی، جس سے پاک فوج کے 2 بہادر فرزند شہید ہو گئے۔ اس بلا جواز اشتعال انگیزی کا فوری طور پر مؤثر جواب دے دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی عالمی برادری کی طرف سے رابطے ہوئے۔ ہم نے 2 ٹوک اور غیر مبہم الفاظ میں واضح کر دیا کہ پاکستان امن چاہتا ہے، اس کے کوئی جارحانہ عزائم نہیں، لیکن قومی سلامتی اور ملکی دفاع کے خلاف کسی بھی کارروائی کا سخت جواب دیا جائے گا۔ ہماری بہادر افواج پیشہ ورانہ مہارت اور شجاعت و بہادری کی تابندہ روایات کے ساتھ ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ پوری قوم سیسا پلائی دیوار کی طرح متحد ہے۔ یہ ایوان اس عوامی اتحاد و یکجہتی کی علامت ہے جس میں دفاع وطن کے حوالے سے تقسیم کی کوئی لکیر نہیں، کوئی حزب اختلاف ہے نہ حزب اقتدار۔ پاکستان کے دفاع کے لیے ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں۔ جناب اسپیکر، میں آج اس ایوان میں ایک بار پھر پاکستان کا یہ پختہ موقف دہرانا چاہتا ہوں کہ ہم جنگ کے خلاف ہیں۔ ہم خطے میں پائیدار امن چاہتے ہیں۔ ہم کشمیر سمیت تمام مسائل سنجیدہ، بامقصد اور نتیجہ خیز مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم اس سوچی سمجھی راہ پر ثابت قدمی سے چلتے رہیں گے، لیکن امن کی اس خواہش کو ایک پروقار، باعزت اور خوددار قوم کی خواہش سمجھا جائے۔ عزت، وقار اور خودداری سے زندہ رہنے کا تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم کسی کی دھونس کو خاطر میں نہیں لائیں گے۔ ہم وطن کی عزت حرمت کا قرض چکانے کے لیے ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کریں گے۔ جناب اسپیکر، اگر ان کی خواہش یہ ہے کہ غربت کے خاتمے میں ہمارا مقابلہ ہو، اگر ان کی خواہش یہ ہے کہ بے روزگاری کے خاتمے کے لیے ہمارا مقابلہ ہو، اگر ان کی خواہش یہ ہے کہ عوامی فلاح و بہبود کے منصوبوں اور ترقی و خوشحالی میں ہمارا مقابلہ ہو، تو یہ کام آگ، بارود اور خون کے کھیل کے ذریعے نہیں ہو سکتا۔ جن کھیتوں میں بارود بویا جائے ان میں روزگار اور خوشحالی کے پھول نہیں کھلا کرتے۔ جن زمینوں کو ٹینکوں اور توپوں سے روندا جائے وہاں عوامی فلاح و بہبود کے چمن نہیں لہرایا کرتے۔ اگر آپ واقعی اس خطے کے عوام کی زندگیوں میں انقلاب چاہتے ہیں تو اپنے قول اور فعل کا تضاد دور کیجیے۔ نہتے عوام کی آنکھیں تو چھروں کا نشانہ بنائی جا سکتی ہیں، لیکن تاریخ اور پوری انسانیت کو اندھا نہیں کیا جا سکتا۔ جناب اسپیکر، پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ
दहशत गर्दी का निशाना बनने वाला मुल्क है। हमारे अवाम, हमारी मुसल्लह अफवाज, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज, हमारी पुलिस, हत्ता कि हमारे मासूम बच्चों का लहू इस जंग की नज़र हुआ है। हमने दहशत गर्दी के खात्मे के लिए एक पुरज़म जंग का आगाज़ किया जो आज भी जारी है। हम हर नौ की दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ हैं। हम पूरी साबित कदमी से अपना मिशन जारी रखेंगे। दुनिया हमारी कोशिशों को देख रही है और जानती है। एक ज़िम्मेदार मुल्क की हैसियत से हम अपने किरदार को अच्छी तरह समझते हैं। हम मुस्तकिल मिजाजी के साथ कौमी तामीर और तरक्की की राह पर चल रहे हैं और चलते रहेंगे इंशाअल्लाह। हम हकीकी मानों में अवाम की ज़िंदगियों में मस्बत इनकलाब के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। हमारे दोस्त हमारे साथ हैं और मैं ये भी वाज़ेह कर दूं कि अल्लाह ताला पर पुख्ता ईमान रखने वाली कौमें कभी तन्हा नहीं की जा सकती। जनाब स्पीकर, 2 दिन कबल इस पार्लियामेंट की नुमाइंदगी करने वाली सियासी जमातों के मुअज़्ज़िज़ सरबराहों और कायदीन का एक अहम इजलास हुआ। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि मेरी दावत कबूल करते हुए तमाम जमातों ने इस कॉन्फ्रेंस में भरपूर शिरकत की। ये कौमी यकजहती और सियासी क़यादत के इत्तेहाद का बेमिसाल मुज़ाहरा था। इस इजलास का तारीख़ी एलामिया प्रेस में आ चुका है। इस एलामिया की रूह ये है कि कौमी सालमियत और मुल्की दफ़ा के लिए हम एक हैं। मुझे यकीन है कि इस पार्लियामेंट के ज़रिए भी सारी दुनिया को यही पैगाम मिलेगा। इस इजलास का मकसद यही है कि मसला कश्मीर और भारतीय रवैये पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखते हुए तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाए, हुकूमत की रहनुमाई की जाए और ऐसी तजावीज़ सामने लाई जाएं जिन्हें कौमी पॉलिसी में समोया जा सके। मुझे यकीन है कि APC का जज्बा यहाँ भी मौजूद रहेगा और हम तामीरी सोच के साथ कौमी लाएअमल मुरतब कर सकेंगे। जनाब स्पीकर, मैं शुक्रगुजार हूँ कि मेरी मारूज़ात को तवज्जो से सुना गया। मैं तवक्को रखता हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में ये इजलास हुकूमत की रहनुमाई में नहायत अहम किरदार अदा करेगा। आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।